अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। आप देख रहे हैं पसे पर्दा और मैं हूं नादिया नकी। जितनी भी सियासी डेवलपमेंट्स हो रही हैं आज, क्योंकि हमारे वीक का लास्ट प्रोग्राम होता है तो इस हवाले से तज्जिया ज़रूर कराते हैं, लेकिन ज़रा आज की अहम डेवलपमेंट्स का जिक्र करते चलें। वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान ने एक मरतबा फिर ये कहा है कि जब तक भारत 5 अगस्त वाला मकबूजा कश्मीर का फ़ैसला वापस नहीं ले लेता, जब तक हालात जो हैं वो बेहतर नहीं हो सकते और ना ही किसी किस्म की तिजारत होगी। आपको इस पूरी जो बयान है इसके हवाले से पहले भी वज़ीर आज़म ने यही कहा था, जबकि चीफ़ ऑफ द आर्मी स्टाफ ने ये कहा था कि हम तारीख़ जो है उस मतलब लाइक हम वी नीड टू नॉर्मलाइज द रिलेशंस और हमें अब आगे बढ़ना चाहिए। लेकिन उसके बरक्स वज़ीर आज़म का जब ये पूरा फ़ैसला हुआ था तो उन्होंने यही कहा था कि 5 अगस्त वाला जो फ़ैसला उसके बगैर तजारत नहीं कर सकते, जबकि बतौर कॉमर्स मिनिस्टर उन्होंने इस बात की मंजूरी दे दी थी कि वो कॉटन और जूट के हवाले से भारत के साथ ट्रेड को तैयार हैं। बहरहाल आज का ये बयान उन्होंने जो मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस है ताजिकिस्तान के सदर के हमरा उन्होंने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक मरतबा कहा है। दूसरी जानिब जो सबसे अहम मामलात हैं अगर अपोजिशन को हम ले लें तो वो शहबाज शरीफ साहब की जो सुप्रीम कोर्ट में उनके लाहौर हाई कोर्ट ने जो फैसला दिया था कि वो बैरून मुल्क जा सकते हैं, उसके खिलाफ जो अपील दायर की थी हुकूमत ने वो वापस ले ली है। और इस वापसी की वजाहत जनाब फवाद चौधरी साहब ने अपने ट्विटर अकाउंट के ज़रिए की है और कहा है कि क्योंकि उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट से जो अपनी पिटिशन है वो वापस ली थी और क्योंकि उनका नाम अब एग्जिट कंट्रोल लिस्ट पर है तो टेक्निकली सुप्रीम कोर्ट से इसको अब फॉलो करने की कोई ज़रूरत नहीं थी, इसलिए वापस ली गई है। क्या यही मामला है या इससे आगे बहुत कुछ और है, इस पर बात करेंगे। अब आ जाते हैं ज़रा हुकूमत की 11 जून में ये बजट पेश करने जा रही है। मौजूदा हुकूमत ये कहती है कि इस मरतबा जिस किस्म का बजट पेश किया जाएगा आवाम को बड़ी रिलीफ दी जाएगी। और वैसे भी वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान ने कहा है कि मईशत जो है वो अब मुश्किल दौर से निकल चुकी है और जो फिगर्स सामने आ रहे हैं 3.94 की ग्रोथ उन्होंने बताई है कि है और मज़ीद जो है वो अच्छे दिन अब आने को हैं। लेकिन इस हवाले से ऑपोजिशन जो है वो बजट के हवाले से, चाहे वो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब हों या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून हो, वो मुस्तकिल मौजूदा हुकूमत को कड़ी तनकीद का निशाना बना रही है। आज शाम को मिफ्ता इस्माइल साहब ने भी इन सारे तमाम फिगर्स के हवाले से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, एक बजट सेमिनार भी वो करने जा रहे हैं। और इसके साथ साथ बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने भी कहा है कि 2021 का जो पीटीआई का बजट होगा उसमें जो कमज़ोर तबका है उस पर मज़ीद बोझ डाला जाएगा और ऐसा वो यानी उनकी जमात ऐसा होने नहीं देंगे। अब क्या अपोजिशन ने वाकई कोई एक मुश्तरका स्ट्रैटेजी प्लान की है या ये भी वही स्ट्रैटेजी है जैसी पीडीएम की स्ट्रैटेजी हमें नजर आती है? इन सब पर तज्जिया कराने के लिए अपने मोहतरम मेहमानों का तारुफ कराते चलूँ। ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद साहब हमारे साथ होंगे, सलमान आबिद साहब हमारे साथ हैं, मुजम्मिल सोहरवर्दी साहब हमारे साथ हैं और कमर चीमा साहब हमारे साथ हैं। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। शहबाज शरीफ साहब के मामले को पहले डिस्कस कर लेते हैं क्योंकि उनके जो वापसी जाने का फैसला है पहले हाई कोर्ट से एयरपोर्ट और इस बीच में जो कुछ हुआ वो सबके इल्म में है कि किस तरह से उनको रोका गया। और शहबाज अकबर साहब जो हैं, शहजाद अकबर साहब, उन्होंने तो ये भी कह दिया कि वो जो ब्लैक लिस्ट वाला मामला है वो तो अब ख़त्म हो चुका है। ब्रिगेडियर साहब आपसे सवाल है मेरा कि ये जो बाहर जाने से रोकने के हवाले से हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट से दरख्वास्त वापस ली है, क्या उसकी वही तकनीकी वजह है जैसे कि फवाद चौधरी साहब बयान कर रहे हैं या उसकी तकनीकी से ज़्यादा कोई वजह है, कोई खलाई वजह है? रॉक किया है वो फॉलो अप नहीं करेंगे अपना वो जो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट वाली चीज़ है इधर से गवर्नमेंट ने जो है वो भी कर दिया बिकॉज नाउ ही इज ऑन ईसीएल सो नाउ देयर इज नो इशू। बेसिकली तो शहबाज शरीफ जो है वो अपने ऑब्जेक्टिव में फेल हो गए हैं। ही इज फेल्ड बिकॉज ही वांटेड टू लीव द कंट्री और वो 1 घंटे के नोटिस पे। लेकिन मेरे लिए जो इम्पोर्टेंट चीज़ ये है, ये तो ठीक है अब ईसीएल पे आ गया, अब देखते हैं आगे क्या होता है। सुप्रीम कोर्ट की जो ऑब्जर्वेशन हैं जो उन्होंने आज भी अब लास्ट टाइम भी दी थी कि जनाब जिस पे मैं उन्होंने एक किस्म की मैं समझ तो लाहौर हाई कोर्ट को एक किस्म का मैसेज दिया है कि ये क्या हो रहा है। 1 दिन के अंदर ये एडमिट होती है पिटीशन, 2 घंटे के अंदर फैसला हो जाता है, जुमे को 12 बजे, पहले कितनी दफ़े ऐसे हुआ हमें बताया जाए। तो ये तो अगर कोई डिटेल फैसला मामला आगे चलता तो पता नहीं सुप्रीम कोर्ट फिर क्या लिखता। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने मेरा ख्याल है जो कहना था उन्होंने वो कह दिया एंड आई थिंक लाहौर हाई कोर्ट हैज़ गॉट द मैसेज ऑल्सो। और मेरा ख्याल है कि आइंदा से मैं उम्मीद करता हूँ कि इस किस्म की जो जल्दबाजी है या आउट ऑफ दी वे जाके फैसिलिटेट करना शरीफ फैमिली को, जो एक बड़ा क्लियर तासुर पाकिस्तान के अवाम में अब ये पैदा हो गया है,
اس سے لاہور ہائی کورٹ جو ہے وہ اب ذرا So اس this is a چیز کو pure اوائڈ technical کرے گا. decision of the government to withdraw the application from Supreme Court. Is that what you're saying? کیونکہ شروع میں مجھے آپ کی آواز نہیں آ رہی تھی بریگیڈیئر صاحب. ایبسولوٹلی دیکھنا کیونکہ ان کو ECL پہ ڈال دیا نا تو شہباز شریف کو کیا فائدہ ہوا. ہی از لاسٹ. جو شریف فیملی جو ہر سال جو ویسے ہی عام حالات میں عید بار مناتی ہے, پاکستان میں تو ہوتے نہیں عید کے اوپر. یہ شہباز شریف صاحب کا بھی موڈ یہی تھا کہ یہاں سے نکلیں عید کے بہانے یا اپنا وہ حکومت جانے دے گی آپ کے خیال میں ECL میں, کیونکہ ظاہر ہے ان کا نام ہے, جانے دے گی حکومت ان کو باہر؟ نہیں کیسے ہو سکتا ہے جناب. ہی از انڈر ٹرائل ان پاکستان. ہی از انڈر ٹرائل ان کیسے ہو سکتا ہے؟ بے شک وہ ٹھیک ہے, جیسے لاہور ہائی کورٹ کے نے جو ججز کو ٹرانسفر کیا تھا اس کو بھی میرے خیال 3 مہینے سے زیادہ ہو گیا احتساب عدالت. وہ ٹرائل جو ہے سارے ڈیلے ہو رہے ہیں. ان کا مقصد کیا تھا, یہ ایک جملہ سن لیں. مقصد یہ تھا آج کل بیسٹ طریقہ یہ کہ آپ ملک چھوڑ کے کسی بہانے سے چلے جائیں, پھر آپ کا کیس جو ہے اس کے آگے ٹرائل ہو ہی نہیں سکتا, معاملہ رک جائے گا, آپ بیٹھے رہیں باہر 1.5-2 سال, بعد میں اللہ جانتا ہے کیا حالات ہوں گے, پھر دیکھی جائے گی. تو ٹرسٹ زلفی بخاری پر ہے لیکن شہباز شریف صاحب پر نہیں ہے, یہ موجودہ حکومت نے ثابت کر دیا. لیٹس ٹیک دی ڈسکشن فارورڈ. نو we'll come back to you. We'll come back to you. بریگیڈیئر صاحب, I don't support Zulfi Bukhari going out in the darkness of the night in a private aircraft. یہ غلط ہے. میں نے آپ کے پروگرام میں کہا تھا زلفی بخاری کو بھی ECL پہ ڈالے. وہ تمام لوگ جو رنگ روڈ میں اکیوز ہیں سب کو ECL پہ ڈالے. چلیں ایٹ لیسٹ وہ ECL پہ نہیں تھی اس لیے وہ ویاز میں چلے جاتے ہیں, لیکن وہ اس سے کوئی اتنی بڑی بات نہیں کیونکہ انہوں نے کہا کہ وہ واپس بھی آ جائیں گے. اب آ جاتے ہیں مزمل سہروردی صاحب, کیا آپ بھی اس معاملے کو محض تکنیکی طور پر دیکھ رہے ہیں کہ کیونکہ ان کا نام ECL میں اب ہے اور جس کے لیے وہ باقاعدہ ایک اپلیکیشن دینی پڑے گی شہباز شریف صاحب کو, اور اگر کابینہ منظور کر دیتی ہے, وزارت داخلہ کی بھی منظوری ہو جاتی ہے تو وہ باہر جائیں گے, یا آپ سمجھتے ہیں کہ اس کے پیچھے اور بھی محرکات ہیں جس کی وجہ سے حکومت نے یہ اپیل واپس لی ہے سپریم کورٹ سے؟ دیکھیں, حکومت سپریم کورٹ میں گئی تھی کہ لاہور ہائی کورٹ نے جو ان کا نام بلیک لسٹ سے نکالا ہے وہ غلط نکالا ہے, اور وہ اس فیصلے کو غلط قرار دلوانے کے لیے سپریم کورٹ گئی تھی. اب اصولاً تو حکومت کو سپریم کورٹ سے اس فیصلے کو غلط قرار دلوانا چاہیے تھا, کیونکہ اگر وہ فیصلہ اب انہوں نے وڈرا کر لیا ہے تو وہ فیصلہ تو اپ ہیلڈ ہو گیا نا, برقرار رہ گیا کہ اگر آپ بلیک لسٹ میں ہیں تو آپ جا سکتے ہیں. ٹیکنیکلی لیگلی میں بات کر رہا ہوں کہ جہاں تک بلیک لسٹ کا سوال ہے وہ فیصلہ تو پھر برقرار رہ گیا کہ اگر بلیک لسٹ میں نام ہوگا تو شہباز شریف جا سکیں گے. حکومت کو کہیں لگا, مجھے لگا پہلی ہیئرنگ کے بعد جب سپریم کورٹ نے کہا کہ بادی النظر میں یہ توہین عدالت نظر آ رہی ہے تو, اور ہائی کورٹ کے فیصلے کی کنٹیمپٹ انہیں نظر آ رہی ہے, تو میرا خیال ہے حکومت نے بھاگنے میں عافیت سمجھی اور سوچا کہ وڈرا کر لیتے ہیں, کیونکہ وڈرا میں پھر انہیں تھا کہ کوسچن آف میرٹ ختم ہو جائے گا کہ کیا جب نام بلیک لسٹ پہ تھا تو حکومت روک سکتی تھی یا نہیں روک سکتی تھی. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کے لائرز نے اور ان کے لیگل ایکسپرٹس نے انہیں پہلی ہیئرنگ کے بعد یہ سمجھایا ہوگا, کیونکہ اگر سوال یہ تھا کہ ECL میں آنے کی وجہ سے وڈرا کی ہے تو پہلی ہیئرنگ سے پہلے وڈرا کر لیتے. ٹھیک ہے, بڑا آسان کام تھا کہ پہلی ہیئرنگ آپ نے ہونے دی, آپ نے سپریم کورٹ کا موڈ دیکھا, جب آپ کو لگا کہ موڈ آپ کے خلاف ہے and it can go against you, تو آپ نے اگلی ہیئرنگ پہ اس کو withdraw کر لیا. لیکن دوسری جانب مزمل, انہوں نے بھی تو توہین عدالت سے اپنی وہ درخواست واپس لی نا, کہ توہین عدالت کا جو کیس انہوں نے داخل کیا تھا شہباز شریف صاحب نے, وہ کیوں واپس لیا گیا؟ کیا دونوں اطراف سے سب پیچھے ہٹ رہے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں وہ بھی کہیں نہ کہیں شہباز شریف صاحب کو اپنے اس فیصلے پر قائم رہنے کے لیے توہین عدالت کی وہ پٹیشن واپس نہیں لینی چاہیے تھی. بیشک ECL پہ نام چلا گیا تھا, لیکن اگر بلیک لسٹ سے اس دن وہ بلیک لسٹ پہ تھے جس دن روکا گیا تو اس دن تو کنٹیمپٹ آف کورٹ ہوئی. اگر شہباز شریف نے واپس لی ہے اور حکومت نے بھی واپس لی ہے تو ہم اس کو کیا مفاہمت نہ کہیں, ہم نہ کہیں کہ کسی بیک چینل ڈپلومیسی سے دونوں طرف کو ٹھنڈا کیا گیا ہے اور انہیں کہا گیا ہے کہ آپ حکومت کے خلاف کنٹیمپٹ میں نہ جائیں, اور انہیں کہا گیا ہے کہ آپ لاہور ہائی کورٹ کے خلاف نہ جائیں, اور دونوں کو سمجھایا گیا ہے کہ آپ اس کو اب ECL کے لیول پہ آپس میں کنٹیسٹ کر لیں. جیسے کہ نواز شریف دور میں بھی حکومت نے ایسے ہی کیا تھا, حکومت ایک قدم آگے بڑھاتی تھی پھر 2 قدم پیچھے ہٹ جاتی تھی. اب دیکھیں نا, نواز شریف کا نام ECL سے نکالنے کا فیصلہ تو وفاقی کابینہ نے کیا, کورٹ نے تو صرف شورٹی بانڈ کو
डिफाइन किया ना कि कितना हो सकता है और कितना नहीं हो अच्छा, सकता। अब आगे चल के जरा इस पर भी बात कर लेते हैं। पहले जरा सलमान आबिद साहब के और कमर चीमा साहब के भी ओपनिंग रिमार्क्स सुन लेते हैं। क्या सलमान साहब आप भी इसको इसी तरह देखते हैं जैसे ब्रिगेडियर साहब कहते हैं हुकूमत वांटेड व्हाट दे वांटेड, शहबाज शरीफ बाहर ना जाएं, वो करने में वो कामयाब हो गई, और मुजम्मिल कह रहे हैं कि दोनों अतराफ पीछे हटे हैं, तो कहीं ना कहीं हमें इसे मुफाहिमत ही कहना होगा। देखिए, बुनियादी मसला हुकूमत के सामने ये था कि वो शहबाज शरीफ को हर सूरत में बाहर जाने से रोकना चाहते थे, उसमें वो कामयाब हो गए। अब उसमें मसलहत जो है वो शहबाज शरीफ ने भी दिखाई विड्रॉ करके, और हुकूमत ने भी दिखा दी, क्योंकि मामला था उनको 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 बाहर जाने से रोकने का। और अब भी अगर शहबाज शरीफ बाहर जाएंगे, क्योंकि उनका नाम ECL में है, तो फैसला किसने करना है? हुकूमत ने करना है और कैबिनेट ने करना है। तो ये बात तो अब कोर्ट से ज्यादा जो है वो सवाबदीदी इख्तियार हुकूमत के पास चला गया ना, और हुकूमत तो किसी भी सूरत में फिलहाल बाहर भेजना नहीं चाहती शहबाज शरीफ साहब को। तो इसलिए ये मामला फिलहाल वक्ती तौर पे तो लटक गया है, और इसमें हुकूमत को भी एहसास था कि जी मामला हमने ECL में डाल दिया है, ठीक है हम भी विड्रॉ कर लेते हैं, लड़ाई को आगे ना बढ़ाएं। उन्होंने भी बढ़ाया, और शहबाज शरीफ को भी, देखिए शहबाज शरीफ को इतने बच्चे तो नहीं है, उन्होंने भी पूरा रियलाइज किया, उनकी भी लीगल टीम ने बताया कि आप वापस ले लें, अदरवाइज सुप्रीम कोर्ट में आगे जाएंगे। और ये ब्रिगेडियर फारूक हमीद ने बिल्कुल ठीक कहा है कि आज अदालत ने, जज साहब ने कहा कि ये कैसे हो गया एक दिन के अंदर सारा कुछ, और किस तरीकेकार के तहत आपने किया है। इस मतलब उसको भी उन्होंने कोई अच्छे अंदाज से नहीं देखा। जो फैसला लाहौर हाई कोर्ट का था उस पर उनके कमेंट, आज के रिमार्क्स आ गए हैं। इसलिए मैं ये कहता हूं कि शहबाज शरीफ जो है वो वक्ती तौर पे जो बाहर जाना चाहते थे वो रुक गया है। अब मामला कैसे आगे बढ़ेगा, कब वो जा सकेंगे नहीं जा सकेंगे, ये आने वाला वक्त बता देगा। लेकिन बज़ाहिर ये लगता है कि हुकूमत जो है, जो शहबाज शरीफ को रोकना चाहती थी, उसमें वो कामयाब हो गई। अच्छा, वो कामयाब हो गई। कमर चीमा साहब, आप इसे कैसे देखते हैं? बड़ी इंटरेस्टिंग पॉइंट जो मुजम्मिल ने भी अभी उठाया था कि अल्टीमेटली जब ये फैसला करना होगा, लेट्स सपोज शहबाज शरीफ साहब जो है वो दरख्वास्त दे देते हैं, क्योंकि उन्होंने तो ज़ाहिर है चेकअप के लिए जाना ही है, जो उनका मौक़िफ़ है। नवाज शरीफ साहब भी इसी काबीना के फैसले के बाद गए थे, जो कि बताया गया था कि ऑन ह्यूमन ग्राउंड्स लिया गया था, और बिल्कुल सही बात है, कोर्ट ने श्योरिटी बॉन्ड्स की बात की थी, उनको बाहर भेजने के हवाले से अल्टीमेट फैसला तो काबीना का था। डू यू नॉट थिंक बर्डन नाउ हुकूमत पर ज्यादा होगा? अगर भेज दिया तो सवाल अब इमरान खान साहब से ही होगा कि कैसे भेज दिया। जी बिल्कुल सही कह रही हैं। इमरान खान साहब के लिए सबसे बड़ा मसला तो ये है कि वो तो आए थे एहतसाब करने, तो नवाज शरीफ साहब बाहर चले गए। पीपल्स पार्टी इस वक्त बड़ी स्मार्टली और खामोशी के साथ अपनी चीजों को मैनेज कर रही है स्टेप बाय स्टेप, और जो इसमें बहुत सारी चीजों में कामयाब हो गए हैं। रह गए शहबाज शरीफ साहब और मरियम नवाज। मरियम नवाज का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, लेकिन शहबाज शरीफ साहब की जो रिहाई है, मेरी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक जो काम पीपल्स पार्टी PDM में कर रही थी, शहबाज शरीफ साहब भी वो काम PDM में कर सकते हैं, और वो ये है कि वो एक तंदो तेज ऑपोजिशन ना करने दें PDM को, और इमरान खान साहब को अपना टेन्योर और चीजें कंप्लीट करने दें, और वो शहबाज शरीफ साहब वो काम करेंगे यहाँ पे बैठ के। दूसरी, जहां तक बाहर जाने की बात है, मेरा ख्याल है कुछ अरसे के बाद गवर्नमेंट के ऊपर ये बहुत बड़ा एक जिम्मेदारी है कि अगर वो जाने देते हैं तो लोग कहेंगे आप खुद ही तो जाने देते हैं, लेकिन मेरा ख्याल है पाकिस्तान में इशू टू इशू बेस मामला चलते हैं। जब कोई एक्टर, जब कोई पॉलिटिकल पार्टी किसी एक इशू में फंस जाती है तो वो किसी और इशू में रिलीफ ले लेती है। तो जब PTI किसी इशू में फंसेगी तो उनको रिलीफ देना पड़ेगा शहबाज शरीफ साहब को, जिस तरह उन्होंने नवाज शरीफ साहब को रिलीफ दिया। उनका नवाज शरीफ साहब का केस तो इससे भी ज्यादा सख्त था, उनको सजा हुई थी, वो जेल काट रहे थे और कैबिनेट और अदालतें उनको बाहर भेज रही थी। तो कल को मेरा ख्याल है कि शहबाज शरीफ साहब भी ये प्ली लेके बाहर जाएंगे, और जिस तरह वो इमरान खान साहब के शो में भी कह रहे थे, तो मुझे ये लगता है कि शहबाज शरीफ साहब बाहर जाएंगे और जल्दी चले जाएंगे, ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। और हमें इस बात का तो पता है अपोजिशन जो है, गवर्नमेंट जो है वो ना एहतसाब करने की पोजीशन में है, और एहतसाब बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज हो चुका है। अच्छा, मैं एक छोटी सी ब्रेक ले रही हूँ। ब्रेक से वापस आकर, क्योंकि ये भी एक बात है, जाहिर है कि शहबाज शरीफ साहब जिस तरह से वापस आए, और वापस आने के बाद जो उनकी सियासी सरगर्मियां नजर आई, उससे बहुत कुछ समझा जा रहा था। क्या सडनली ही हैज बीन पुश्ड बैक अगेन, और इसकी वजह क्या है? क्या वो मुआशी फिगर्स हैं, क्या हुकूमत की वो सडनली गुड परफॉर्मेंस है, या ये वो तूफान से आने से पहले जो वो एक खामोशी होती है, ये सारी वो है? और हर कुछ बजट के बाद हमें देखने को मिलेगा कि तेजी से सियासी मंजरनामे पर तब्दीलियां आ सकती हैं। ब्रेक के बाद अपने मोहतरम मेहमानों से इस पर बात करते हैं।
वेलकम बैक। हमारे साथ हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद साहब, मुजम्मिल सोहरवर्दी साहब, सलमान आबिद साहब और कमर चीमा साहब। बात हो रही है इस पूरी सियासी मंजरनामे पर, बहुत सी चहमगोइयाँ, कुछ खबरें, कुछ अफवाहें, लेकिन क्या चीज़ है जो इस वक्त अपोजिशन को इंटैक्ट कर सकती है? ब्रिगेडियर साहब, पीडीएम में जो काम बिलावल भुट्टो जरदारी और उनकी जमात कर रही थी, कमर चीमा साहब कहते हैं शहबाज शरीफ साहब वो काम अब करके दिखा रहे हैं बतौर लीडर ऑफ द ऑपोजिशन और प्रॉब्ली बीइंग इन पीडीएम। आपको लगता है कि शहबाज शरीफ साहब एक अचानक से, जैसे होता है ना कि सब चीज़ें लगता था कि उन पर तकिया किया जा रहा है, अब उन्हें धकेल दिया गया है, क्योंकि जिस तरह से वो बाहर निकले, बाहर आने के बाद एम्बेसडर से मुलाकातें हो रही थी तो बड़ा कुछ समझा जा रहा था, लेकिन अब लगता है कि इमरान खान साहब वापस हावी और बड़े मजबूत नजर आ रहे हैं एज कंपेयर टू शहबाज शरीफ साहब। बिल्कुल, जिस तरह मैंने आपको कहा था इस साल के शुरू में कि ये साल डिलीवरी का साल है, डिस्पाइट दिस कोविड इकोनॉमी, ये एबनॉर्मल हालात जो हैं, तो आप देख लें कि अब वो टर्न अराउंड जो है वो हो गया है। क्योंकि प्रोग्राम में इतना टाइम नहीं है तो मैं वो तमाम चीज़ें रिपीट नहीं करना चाहता, जो क्लियरली बता रहा है कि ही हैज नॉट टेकन ऑफ, ही हैज कि नॉट टेकिंग ऑफ, ही हैज एक्चुअली टेकन ऑफ, ये तो बात होगी। दूसरी चीज़ ये है कि यहाँ पे देखें आप, ये जो कंपेयर कर रहे हैं नवाज शरीफ साहब को और शहबाज शरीफ साहब को, नहीं, दे टू डिफरेंट केसेस। नवाज शरीफ के केस में इतना हाइप क्रिएट की गई थी तो मीडिया भी शामिल था, और जारी बात है पीटीआई गवर्नमेंट ना मीडिया नहीं शामिल था, माजरत मैं यहाँ पे आई एम गोइंग टू ऑब्जेक्ट टू दिस। मीडिया ने जो हाइप क्रिएट किया था कि बस जो खुदा न खास्ता एक घंटे बाद क्या हो जाएगा, कल सुबह क्या हो जाएगा, परसों क्या हो जाएगा, मीडिया वो बातें कर रही थी जो यास्मीन राशिद साहिबा और पंजाब गवर्नमेंट की बनाया हुआ वो पूरा डॉक्टर्स का जो बोर्ड था वो बता रहा था। वो जो उस वक्त एक सूरत हाल एनवायरनमेंट पैदा हो गई थी पाकिस्तान में, हिजानी कैफियत, इस्लामाबाद हाई कोर्ट कह रहा है कब आप सबूत दें, आप गारंटी दें कि कल तक वो जिंदा होगी यानी गवर्नमेंट को, तो उन हालात में सब डर गए थे, सब घबरा गए थे कि पता नहीं बाकी को होने वाला है, तो चलो जान छोड़ो, ये इनकी जो है जिंदगी हमारे पे ना पड़ जाए। यहाँ पे शहबाज शरीफ साहब के केस में ऐसी कोई बात नहीं है, माशाल्लाह कैसे भागते दौड़ते हैं, अल्लाह उनको और ऐसी सेहत दे, तो उसमें तो कोई शक वाली बात नहीं है। जो इम्पोर्टेंट चीज़ याद रखें, शहबाज शरीफ ने पीडीएम में एक रवायती अपोजिशन का पीडीएम को साथ लेके, पीडीएम मीन माइनस द पीपल्स पार्टी एंड द एनईएम, तो वो क्या पीडीएम है, बस एक ऐसे ही है, एक रवायती गेट टुगेदर है, तो वो इसको एक रवायती अपोजिशन लेके चलेंगे। इट विल बी मोर ऑफ अ फ्रेंडली अपोजिशन, याद रखें, ताकि इमरान खान ने 2 साल अपने पूरे करने ही करने। किसी पॉलिटिकल पार्टी में पाकिस्तान की तारीख में हमारी इतनी हिम्मत नहीं रही कि वो जनाब इस बजट के वोट को जो है वो डिस्टेबलाइज कर सके, सवाल ही पैदा नहीं होता। रियासत जो है नहीं रही मतलब भाई कोई कर ही नहीं सकता, पॉलिटिकल पार्टी इतनी जिम्मेदार है, बाकी बेशक झगड़े करे, मारे कूटे, जो मर्जी करे, सियासी हंगामा, आई डोंट, दैट इज नो इश्यू, लेकिन बजट की वोट पे पॉलिटिकल पार्टीज को पता है कि ये रियासत का मामला है, ये आवाम का मामला है, बजट का मामला है, लिहाजा इस पे अगर हम करेंगे तो सारे लोग डंडे लेके हमारे पीछे पड़ जाएंगे। कोई पॉलिटिकल पार्टी रिस्क लेने को तैयार नहीं होगा, चाहे वो मेन बड़ी पार्टी हो, चाहे वो जहांगीर तरीन जैसा ग्रुप हो। आगे ध्यान में रखें, शहबाज शरीफ के इस वक्त प्रायोरिटी सियासत भी है, समझने की कोशिश करें, ये तो कवर है। कभी सोच सकते थे शरीफ फैमिली कि उनके साथ ये हशर होगा कि पूरा खानदान या एब्सकॉन्डर है, या वो अंडर ट्रायल है, या वो फ्यूजिटिव है, या कॉन्विक्ट है, इनके सारे एसेट्स फ्रीज हुए हैं, इनके बैंक अकाउंट्स पाकिस्तान में फ्रीज हुए हैं। नवाज शरीफ साहब सोच सकते थे कि 12 करोड़ रुपए में स्मॉल अमाउंट, तो असल मकसद क्या है शहबाज शरीफ साहब का? बिकॉज़ वक्त कम है ना, जरा मैं आपसे सुनूं। मकसद जी क्विकली, उनका मकसद ये है कि भाई लेट जाओ, गिर जाओ, कि किसी तरह हमारा बिजनेस एम्पायर बन जाए, हमारी पॉलिटिकल पावर बन जाए, हमारा पीएमएलएन पे जो होल्ड है वो बच जाए, किसी तरह हम पॉलिटिकल गेम में रहें, हम किसी तरह सरवाइव कर जाएं। ठीक है, तो किसके आगे लेट जाओ और गिर जाओ? सबके आगे जो भी रियासत के आगे, चीमा साहब मुस्कुरा रहे हैं, गवर्नमेंट के आगे, एवरीवेयर, दिस इज व्हाट दे वांट। उनको कोई इंटरेस्ट नहीं है कि इकोनॉमी नीचे जा रही है इकोनॉमी। और आज जो उन्होंने कहा कि जो बजट कर रहे, जुमला सुन ले कि सेमिनार करने जा रहे हैं कि इमरान खान ने
اکانومی جو ہے اس کو بالکل ڈبو دیا. اوکے. وہ کون سی اکانومی؟ ان کے اپنے خاندان کی اکانومی, ٹھیک ہے. پاکستان کی تو اکانومی نہیں. اصل مقصد جو آپ نے بتایا شہباز شریف صاحب کی سیاست, جو کہ یہ تو سب کور ہے, مزمل آپ اگری کرتے ہیں, is actual the relief to get for his family, his brother, himself, his sons, مریم صاحبہ, ایوری ون. اور یہ جو لیٹ جاؤ اور گر جاؤ سے مراد ہے وہ ظاہر ہے کہ ان مقتدرہ کی بات ہو رہی ہے جہاں سے سب سے زیادہ, جہاں جن کے پاس پاور ہوتی ہے in our political system. جو آج شریف خاندان کے ساتھ ہوا ہے وہ کل کیا بھٹو خاندان کے ساتھ نہیں ہوا تھا؟ آپ ایکسپلین کر دیں, کیا بھٹو کی اولاد کے ساتھ یہی نہیں کیا گیا جو آج شریف کی اولادوں کے ساتھ کیا جا رہا ہے؟ اس ملک کی روایت ہے کہ ہم نے ایسے ہی کیا ہے. ہم نے کیا بھٹو کے بیٹوں کو نہیں مارا گیا, کسی کو باہر مارا گیا ہے, کسی کو ملک میں مارا گیا ہے, کیا اس کی بیٹی کو پنڈی پہ گولی نہیں ماری گئی ہے, کیا بھٹو کو پھانسی نہیں دی گئی ہے؟ تو اگر آپ میری بات سننے دیں بریگیڈیئر صاحب, آپ نے کہا میرا مطلب ہے کیوں میں آپ کو پاکستان کی تاریخ بتا رہا ہوں کہ پاکستان کی تاریخ میں ہم نے پاکستان کی سیاسی قیادت کے ساتھ ہمیشہ یہی سلوک کیا ہے. ہم نے پاکستان کی سیاسی اور جمہوری قیادت کے ساتھ جو لوگ ووٹ کی طاقت سے جیت سکتے ہیں ان کے ساتھ ہمیشہ یہی کیا ہے. ہم نے ووٹ کی طاقت, آج بھی نواز شریف کی پارٹی ضمنی انتخابات جیتی ہے سارے, اس کے ووٹ کے ڈبے بھرے ہوئے نکلے ہیں, ساری فیملی پر مقدمات انڈر ٹرائل, ضمانتیں ضبط, کاروبار ختم, اور لوگ ووٹ جو ہیں ڈسکا سے لے کر نوشہرہ تک اور وزیر آباد سے لے کر جو ہے ہر جگہ تک نواز شریف کو ڈال رہے ہیں. آپ نے بھٹو کے خاندان کو ملائن کیا. آج بھی مقابلہ اگر کراچی میں ہو رہا ہے تو وہ بھٹو اور نواز شریف کے درمیان ہو رہا ہے. آج بھی اس میں پیپلز پی ٹی آئی جو بہت ہی مقبول جماعت ہے جس نے ٹیک آف کر لیا ہے F-16 کی سپیڈ سے, اور وہ راکٹ سائنس کے ساتھ اکانومی چلا رہی ہے, وہ 6 نمبر پہ آئی ہے ووٹ کی طاقت سے. تو اس لیے ہمیں نظر آ رہا ہے کہ اس ملک میں فاطمہ جناح بھی غدار تھیں, بھٹو قاتل تھا, اور نواز شریف کو جلا وطن کیا گیا. یہ بتائیں نا پھر شہباز شریف کی سیاست اس وقت نہیں, لیکن ہم یہ دیکھتے آئے ہیں اور ہم یہ دیکھتے رہیں گے. تو لیکن یہ سوال تو اگر آپ دیکھتے رہے, سندھ تو اندر زرداری کنٹرول ہے, کون سا بھٹو کنٹرول ہے؟ زرداری خاندان کو پورے سندھ کو دہشت میں رکھ کے اور پیسے کے زور سے وہاں پہ وہ ووٹ لیتے ہیں. بریگیڈیئر صاحب, لیکن یہ ساری وہ دیکھیں یہ باتیں تو وہ ہے نا جس کے اوپر جو پروو ہونی ہے, چاہے وہ کرپشن کے کیسز زرداری صاحب کے خاندان کے خلاف ہوں یا پھر شریف خاندان کے خلاف ہوں. بٹ آئی ڈونٹ وانٹ یو ٹو ٹیک دس ٹو اندر ٹینجنٹ, بیکاز آئی وانٹ ٹو ڈسکس کہ اب جو اپوزیشن بچی ہے وہ پھر کیا کرنا چاہتی ہے. کیا سلمان عابد صاحب آپ یہ دیکھ رہے ہیں؟ نہیں, میں اس پہ بات کرنا چاہوں گا کہ اپوزیشن کیا کرنا چاہتی ہے. بالکل بالکل, واپس نیکسٹ پارٹ میں بالکل وہیں پر آئیں گے, لیکن پہلے ذرا سلمان عابد صاحب بھی اس پر بول دیں کہ بڑی سادی سی ہے جو تاریخ ابھی مزمل سروردی صاحب کہہ رہے ہیں. تاریخ تو یہ بھی ہے کہ نواز شریف صاحب سیاستدان کیسے بنے. تاریخ تو یہ بھی ہے کہ نواز شریف صاحب پیپلز پارٹی کے خلاف اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے کیا کرتے رہے. تاریخ تو یہ بھی ہے کہ شہباز شریف اور چودھری نثار اور نواز شریف مل کے کس طرح سے پرو اسٹیبلشمنٹ پالیٹکس کرتے رہے. ہماری تاریخ بڑی داغدار ہے. اس کا ایک سائڈ تو مزمل سروردی صاحب نے بتا دیا, دوسری سائڈ نہیں بتائی جس وقت یہ تانے بانے سارے سازشیں نواز شریف صاحب بیٹھ کے کیا کرتے تھے GHQ میں. اب آپ نے سوال کیا, میں صرف اس کا جواب دے دیتا ہوں. دیکھیے, شہباز شریف جو ہے وہ ایک محفوظ راستہ تلاش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں 2023 کے انتخابات کی صورت میں, اپنے لیے بھی, اپنے گھر والوں کے لیے بھی, اپنی پارٹی کے لیے بھی, اپنی جماعت کے لیے بھی. اب پرابلم کہاں آ رہا ہے؟ پرابلم آ رہا ہے ان کی بھتیجی مریم نواز جو چاہتی ہیں کہ شہباز شریف پارلیمانی سیاست تک محدود رہیں, پارلیمنٹ کے اندر اپوزیشن کا رول پلے کریں. PDM کی سیاست میں سنبھالوں گی, جلسے جلوس میں سنبھالوں گی, سیاسی فیصلے میں کروں گی, کیونکہ وہ پہلے کہہ چکی ہیں کہ نواز شریف کے بعد میں لیڈر ہوں. اور یہ بار بار کہا جاتا ہے کہ جی وہ پاپولر پولیٹیشن ہے, وہی مسلم لیگ نون کو لیڈ کریں گی. تو یہ لڑائی اس وقت جو چاچا کی اور بھتیجی کی چل رہی ہے, اس میں اب رول نکل کے سامنے آ رہا ہے کہ مریم شہباز شریف کو ایک خاص حد تک روکنا چاہتی ہیں اور شہباز شریف ان کو ایک خاص حد تک روکنا چاہتے ہیں. اس میں کون کامیاب ہوگا یہ آنے والے دن بتا دیں گے. لیکن میں آپ کو نہیں, لیکن یہ صرف آپس کی لڑائی تو نہیں ہوگی نا سلمان عابد صاحب. ایک اگر آپ کہتے ہیں آپسی لڑائی ہے, تو ایک جو آپ نے کہا نا کہ 2023 کے لیے اپنی سپیس بنا رہے ہیں, تو جن کے ساتھ وہ سپیس بنا رہے ہیں کیا ان کو مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے؟ پھر انہی امور پر ان کی اندرونی سیاست بھی طے ہوگی نا. لیکن اب بات بڑی سادی سی ہے نا, اگر مریم نے لیڈ کرنا ہے تو پھر شہباز شریف اور حمزہ شہباز کہاں جائیں گے؟
اور اگر شہباز شریف نے اور حمزہ نے لیڈ کرنا ہے تو پھر مریم کہاں جائیں گی؟ اور یہ کوئی لڑائی کوئی بیانیے کی لڑائی تو نہیں ہے، یہ تو اقتدار کی لڑائی ہے. وہ تو بیانیہ جو ہے وہ بیچ چوراہے پہ جو ہے اس کی ہانڈی پھوٹی ہے. یعنی کہاں پیپلز پارٹی تھی، کہاں اے این پی تھی، کہاں مسلم لیگ نون تھی. ابھی یہ جو شہباز شریف کا انٹرویو چلا ہے کامران خان کے شو میں، آپ ذرا دیکھ لینا، وہ بیانیے کی جنگ ہے. وہ تو پورا کا پورا ایک ریکنسیلیشن کی بات ہے، وہ تو پوری کی پوری پرو اسٹیبلشمنٹ پالیٹکس کی بات ہے. اور شہباز شریف کہہ چکے ہیں کہ میں تو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر کام کرنا چاہتا ہوں. وہ اور کچھ کہہ رہی ہیں. ٹھیک ہے، اگر وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر اگر پرو اسٹیبلشمنٹ پالیٹکس کی انہوں نے بات کی، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر کام کرنے کی بات کی، میں آپ سے صرف یہ جاننا چاہ رہی ہوں کیا اسٹیبلشمنٹ کو مریم نواز صاحبہ قبول ہوں گی؟ نہیں، آپ میں کہہ رہا ہوں جو مریم نواز تو اب 2023 کے اندر الیکشن ہی نہیں لڑ سکتی، قبول کہاں سے ہوں گی وہ پہلے بتائیں. وہ تو ابھی کنوکٹڈ ہے نا، ان کو ابھی وہ کیسے الیکشن لڑیں گی؟ وہ تو 2023 کا الیکشن ہی نہیں لڑ سکتی. اور یہ اگر کسی نے الیکشن لڑنا ہے تو شہباز شریف نے لڑنا ہے نا. اچھا، شہباز تو شریف یہ الیکشن انڈر لڑیں گے ٹرائل تب وہ ہے، آگے تو لیڈ یہ کریں گے. اخذ ہو چکا ہے کہ یہ کنوکٹ نہیں ہوں گے. نہیں دیکھیں ہو سکتے ہیں، اگر کل ہو جائیں تو کچھ کہہ نہیں سکتا. آج کی بات یہ ہے کہ شہباز شریف ہی میٹر قمر کریں گے چیمہ نا. صاحب سے ذرا لے لیتے ہیں. یہ بڑی مزے کی مطلب ہم دیکھ رہے ہیں جو میں سے کہوں گی کہ مصالحت کہہ دیں، مفاہمت کہہ دیں. مصالحت کے تحت کچھ لوگوں کے لیے ہم اخذ کر لیتے ہیں کہ بھائی تم تو کنوکٹ نہیں ہو سکتے، تمہیں تو ہم سپیس دینے کے لیے تیار ہیں. لیکن اب جو ہو چکے ہیں سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ ہم ان سے تو کوئی بات کریں. کیا آپ بھی اس کو اسی طرح دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر مصالحت کے تحت لوگوں کو واپس فری کیا جاتا ہے کہ اب آپ پولیٹیکل سسٹم کا حصہ بن سکتے ہیں؟ میرا جی بالکل ایسا ہی ہے. مصالحت بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. اور مریم نواز دیکھیں اس وقت جو بھی پچھلے یہ 2-3 سال میں جو پی ایم ایل این کی سیاست اٹھی ہے وہ مریم نے اٹھائی ہے، شہباز شریف صاحب نے تو نہیں اٹھائی. پالیٹکس تو ظاہری بات ہے ریزسٹنس کی پالیٹکس ہوتی ہے، مفاہمت کی پالیٹکس تو بعد میں جا کے ہوتی ہے. اور دوسرا بات ہے اس سے کیا فرق پڑتا ہے اگر مریم نہیں بھی پارلیمنٹ میں آتی. سارے کا سارا پنجاب تو انہی کے پاس ہوگا اگر مرکز میں وہ آتے ہیں. یہ پارلیمنٹیرینز تو ان کے پالیسی تو وہی بننی ہے جو نواز شریف نے کہنا ہے اور مریم نے کہنا ہے. سو آن دی فرسٹ ہینڈ جو مریم کر رہی ہیں بیسیکلی تو ان کی پارٹی کو نئی زندگی میں لیا اسے. اور ایک چیز بڑی کلیئر ہے، پی ایم ایل این کو اپنی شارٹ کمنگ سمجھنی چاہیے اور مریم نواز کو بھی. عوام کو وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ نہیں کر سکتے یا اینٹی فوج نہیں کر سکتے، لیکن وہ پرو پی ایم ایل این اور پرو نواز شریف بہت زیادہ ووٹ لے سکتے ہیں. جب وہ اپنے ووٹر کو اس طرف دھکیلیں گے، وہ کہیں گے کہ ہم فوج کے خلاف بیانیہ اسٹیبلش کریں، تو عوام ان کا ساتھ نہیں دے گی. لیکن اگر نواز شریف اپنی بات کرے، اپنا کام کرے، اپنے کرزمے کی بات کرے تو لوگ ان کو بہت ویلکم کریں گے. سو میرا خیال ہے کہ یہ جو مریم نواز کی پالیٹکس ہے اس نے ان کو ایکسیپٹنس دی ہے. لیکن یہ جو ایک شہباز شریف والی چیز ہے یہ بھی ایک بڑی امپورٹنٹ ہے، کیونکہ اس وقت یہ کہا جاتا ہے کہ یہ سمجھا جاتا ہے کہ سیاسی ایکٹرز اتنے میچور نہیں ہیں، وہ بہت ساری چیزوں کو نہیں سمجھ رہے، اور اگر ان کے ہاتھ میں بہت زیادہ پاور آ گئی تو یہ معاملات کو خراب کر دیں گے. اور مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ اگر پاور ڈیوائیڈڈ رہی سیاسی جماعتوں کے اندر جس طرح کی ابھی کا سیٹ اپ ہے، اور یہی سوٹ کرتا ہے پاکستان کے اداروں کو کہ ڈیموکریسی چلتی رہے لیکن پارلیمنٹ کے پاس 2/3 میجورٹی نہ ہو، ادروائز ملک کے اندر عدم استحکام آ جائے گا اور سیاستدان جو ہیں وہ کریں گے جس سے سیاسی عدم استحکام مزید بڑھے گا. سو میرا خیال ہے بیلنسڈ پارلیمنٹ جو ہے وہی جس میں جو پاور ڈسٹریبیوٹ کرے تمام سٹیک ہولڈرز میں، پولیٹیکل ایکٹرز میں، that is going to be the good guarantee for a good democracy and good جو relationship among institutions. So we are then looking for another design democracy. آپ اس کو اسی طرح کہہ لیں اور یہی چوائس ہے اور یہی چاہا جاتا ہے، یہی اسکول آف تھاٹ. اچھا، اب میں ایک چھوٹی سی بریک لیتی ہوں. بریک سے واپس آ کر دیکھیں ایک اپوزیشن کی سیاست ہے جو کہ بالکل صحیح بات ہے، بجٹ آنے والا ہے. یہی وہ سال ہیں جو الیکشنیئرنگ کے لیے 2023 کی طرف اگر آگے بڑھ رہے ہیں تو اس کے لیے انتہائی امپورٹنٹ ہے تمام جماعتوں کے لیے. ایسے میں نون لیگ کا بیان ہے، جیسے قمر چیمہ صاحب نے کہا کہ اگر مریم صاحبہ یا نواز شریف صاحب والا رہا اینٹی اسٹیبلشمنٹ، اس سے ان کی جماعت کو فائدہ نہیں پہنچے گا. لہٰذا جو پالیٹکس ہونی ہے وہ پراببلی جیسے کہا جو عوام کے لیے ہوتی ہے وہ ہونی ہے. کیا اس کے لیے نون لیگ تیار ہے؟ اس کو لے کر، اس بیانیے کو لے کر اصل جنگ ہے یا کچھ اور بھی ہے؟ لیٹس ٹیک اے بریک اینڈ کم بیک. اور پیپلز پارٹی اس سب میں کہاں ہے؟ اتنی خاموش پیپلز پارٹی ہو نہیں سکتی. کیا اندرون خانہ بہت ساری چیزوں کی تیاری چل رہی ہے یا وہ بھی 2023 کی ساری تیاریوں کی طرف ہے؟ لیٹس ٹیک اے بریک.
वेलकम बैक। अपने इस आखिरी सेगमेंट में पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन की तर्ज सियासत पे बात कर लेते हैं। बजट आने को है ब्रिगेडियर साहब, वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द गवर्नमेंट ऑल्सो एंड ऑफ कोर्स द ऑपोजिशन। क्या ऑपोजिशन को उस मुत्तहद पॉलिसी में आप देख रहे हैं कि बस वो जो यूजुअल वॉकआउट होता है, क्रिटिसिज्म होता है, या आप समझ रहे हैं कि पीपल्स पार्टी जो बार बार बिलावल भुट्टो साहब कहते हैं कि हम ये बजट पास नहीं होने देंगे, और शहबाज शरीफ साहब का जो इनिशियली रिहा होने के बाद एक पूरा इशाइया था, इन सब में कहीं ना कहीं कुछ ऐसा हो रहा है कि बजट के बाद तेजी से सियासी तब्दीली आ सकती है? पहली बात है कि बजट में ये पॉलिटिकल गिमिक हम देख सकते हैं कि जब बजट का वोट आएगा तो गवर्नमेंट हैज अ मेजॉरिटी, सिंपल मेजॉरिटी इज रिक्वायर्ड, तो शायद अपोजिशन वाले लोग हैं वो अपना वॉकआउट भी कर जाएं, ये चीज़ हो सकती है। लेकिन बजट बिल्कुल हर हालत में पास होगा, जैसा पहले भी मैंने कहा। नंबर एक। नंबर दो ये कि देखें 2023 के इलेक्शन मैं समझता हूँ जुलाई में जो भी पीडीएम ने अनाउंस किया माइनस द पीपल्स पार्टी के हम रैलीज करेंगे, जलसे जुलूस, ये सारा वही है कि दे आर अपना ये इलेक्शन कैंपेन जो है समझे। गवर्नमेंट के लिए इलेक्शन कैंपेन ये है कि वो जाएंगे हर जगह, डिलीवर करेंगे, प्रोजेक्ट्स अनाउंस करेंगे, प्रोजेक्ट कर रहे हैं, प्रोजेक्ट की कंप्लीशन है, अगले 2 साल में इन्होंने ये तमाम चीज़ें मुकम्मल करनी है मैक्सिमम, ताकि लोगों को बता सकें देखें हमने ये काम किया है और यहाँ तक इकोनॉमी को 5-6% और ये वगैरह वगैरह यहाँ तक 2023 के इलेक्शन के लिए किस ज्यादा मकबूलियत या काबिल कबूल कौन है आपके नजदीक? अब सुन ले, अब मेरी बात सुन ले। Many a slip between the cup and the lip। आप लोग पता नहीं एक चीज भूल गए हैं, ओ भाई खुदारा, ये जो अंडर ट्रायल लोग हैं, शरीफ फैमिली, जरदारी फैमिली, अकाउंटेबिलिटी कोर्ट्स में 2 साल बड़ा टाइम होता है। अभी तक तो ये खानदान ड्रैग केसेस करने में कामयाब हुए हैं टू अ ग्रेट एक्सटेंट, लेकिन मैं समझता हूँ कि 2 years इज अ लॉन्ग टाइम। ये जो स्पीडी कोर्ट्स बनने हैं, जो कि ग्राउंड आने वाले हैं, इनके फैसले होंगे, हो सकता है कुछ लोग बच जाए, लेकिन मैं ये देख रहा हूँ कि देयर इज अ बिग चांस कि ये बड़े सॉलिड केसेस हैं, जिस तरह ये कहा जा रहा है, मीडिया बता रहा है, जो सारे जिस तरह के केसेस पहले हमने कभी नहीं देखे, तो मैं इट इज क्वाइट पॉसिबल दैट बोथ दीज फैमिलीज माइट गेट डिस्क्वालिफाइड। शहबाज शरीफ माइट गेट कन्विक्टेड एंड डिस्क्वालिफाइड, मनीन वाज वैसे कन्विक्टेड हैं, उधर जरदारी साहब हो जाते हैं, बिलावल के सारे केसेस में। तो मुझे बताएं 2023 के इलेक्शन में आई डू नॉट रूल आउट द पॉसिबिलिटी कि ये दोनों खानदान विल बी out of politics, convicted by that time in the accountability courts। बेशक जाए हाई कोर्ट में जाके केसेस लड़े। PMLN मोस्ट वेलकम, पीपल्स पार्टी मोस्ट वेलकम। पीपल्स पार्टी पंजाब में आपको पता है मल्टीप्लाइड बाय 0 है, सिंध में वेरी स्ट्रॉन्ग, देयर इज द भुट्टो कल्ट ओवर देयर, देयर इज द जरदारी फैक्टर ओवर देयर, देयर इज द फियर फैक्टर, द मनी फैक्टर, द पावर फैक्टर। व्हाट अबाउट PTI, व्हाट फैक्टर? पीटीआई देखें 2 साल ये पीटीआई लेगी जीडीपी को 6% तक, पीटीआई लेगी ये तमाम 2 साल में इनकी मेजॉरिटी। तो फिर तो हमें आईएमएफ की जरूरत नहीं है ना, अगर हम इतना तरक्की कर रहे हैं तो क्या जरूरत है इस आईएमएफ प्रोग्राम की? आईएमएफ तो देखें ना, एक साल तो 2-3 और इंस्टॉलमेंट आनी है, वो तो आने देना, लेकिन मेरा ख्याल है कि पीटीआई इस 2023 तक बाकी जो भी गवर्नमेंट होगी, मैं तो समझता हूँ कि पीटीआई डिलीवर कर गई तो पीटीआई माइट कम बैक इन पावर, तो आईएमएफ की मेरे ख्याल है किसी को जरूरत नहीं होगी। लेट्स से दे डोंट डिलीवर, अब उधर के 2 खानदान तो माइनस हो गए, ठीक है, दोनों बड़ी जमातों के खानदान माइनस है, अब क्या देख रहे हैं फिर आप? नो प्रॉब्लम, पीएमएलएन इज देयर, पीपल्स पार्टी इज देयर, अगर पीटीआई तो फिर आपकी कोलिशन गवर्नमेंट होगी, 2/3 मेजॉरिटी किसी की नहीं होगी। जैसे कि कमर चीमा साहब कह रहे हैं कि इट डजंट सूट 2/3 मेजॉरिटी, इट हैज टू बी अ बैलेंस्ड पार्लियामेंट विद डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर। नहीं तो जारी बात है, ये 3 मेन स्ट्रीम आपकी पार्टीज हैं, तो ये तो नहीं हम कह सकते ना कि मुजम्मिल से पूछते हैं और सलमान आबिद से और कमर चीमा साहब से। ये बजट के बाद बहुत सी चीजें मुजम्मिल जो चेंज होने को हैं, कहते हैं कुछ लोग की तब्दीलियां भी हैं, ऐसी भी खबरें, आप ये होता देख रहे हैं? ये ऑपोजिशन कुछ मिलके कर सकती है? पीपल्स पार्टी की खामोशी को कैसे देख रहे हैं और ब्रिगेडियर साहब की बात से कितना अग्री करते हैं? नहीं, ब्रिगेडियर साहब तो हसीन ख्वाब दिखा रहे हैं ना हमें, और सदा बादशाही रब्दी वाली बात है उनसे उनका बस चले तो वो तो इमरान खान को ताहयात पाकिस्तान पर नाफिजुल अमल कर दें और कहें कि जब तक वो जिंदा हैं और उनकी जान में जान है वो पाकिस्तान के वजीर आजम रहेंगे, वोट लेने की तो कोई ज़रूरत नहीं है। मुझे तो नहीं समझ आती, जो जमात पिछले सारे ज़िमनी इंतखाब हार गई है, उसकी कामयाबी की नवीदें और उसकी कामयाबी के कसीदे ऐसे पढ़े जाते हैं जैसे लोगों ने दूसरों की जमानतें जब्त करा दी हैं और इनके 2/3 वोट निकल रहे हैं हर हल्के में से। ये तो अपने जीते हुए हल्के कराची और नौशहरा के हार गए हैं अपनी हुकूमतों में,
اور آپ کہہ رہے ہیں کہ جی بڑا ٹیک آف ہو گیا, بڑا کام ہو گیا ہے, وہ بھی نااہل ہو جائے گا, وہ بھی نااہل ہو جائے گا, وہ بھی مر جائے گا, سونیاں ہو جنگیاں گلیاں وچ مرزا یار پھرے گا, میرا مطلب سارا پنڈ مر جائے گا, میں کلہ ہی چودھری رہ جاؤں گا. یہ کیسے ہوتا ہے؟ قانون قدرت بھی کوئی چیز ہے؟ آپ لوگوں کی موت کی خواہشات پر اپنی بادشاہی کہتے کھڑی کر سکتے ہیں کہ میں اس کو بھی مار دوں گا, میں اس کو بھی مار دوں گا, میں اس کو بھی مار دوں گا, اور پھر میں بادشاہ بن جاؤں گا, اور پھر مجھے کوئی چیلنج کرنے والا نہیں ہوگا. بھائی ہر فرعون کے گھر موسیٰ پیدا ہو جاتا ہے, ہر عمران خان کے گھر جہانگیر ترین پیدا ہو جاتا ہے, ہر نذیر چوہان پیدا ہو جاتا ہے شہزاد اکبر کے لیے. آپ مار لیں ساری اپوزیشن, سب کو کیس کر کے بند کرا دیں, پھر نذیر چوہان پیدا ہو جائے گا. کوئی قانون قدرت بھی کوئی چیز ہے, کوئی ہو کا عالم نہیں ہو سکتا سیاست میں. آپ لوگ کتنے لوگوں کی آوازیں بند کریں گے؟ یا نعمان لنگڑیال نہیں قابو میں, یا سعید اکبر نوانی نہیں قابو میں, یا نذیر چوہان قادیانی کے الزامات لگا رہا ہے آپ تو کے مجھے اقتصاد بتائیں کہ منسٹر بجٹ کے پہ. بعد کیا دیکھ رہے ہیں آپ مزمل؟ بھائی بجٹ کے لیے عمران خان صاحب کو اپنے ایک ایک رکن کے سے ویسے ہی معافی مانگنی پڑے گی جیسے انہوں نے پہلے مانگی تھی. اگر اپوزیشن نے اپنے ارکان پورے رکھے تو جو جہانگیر ترین کی ڈیڈ لائن ہے کہ بجٹ سے پہلے مجھے کلین چٹ دی جائے, سینیٹر علی ظفر کی رپورٹ آئی جائے, وہ آئے گی, کلین چٹ ملے گی تو بجٹ پاس ہوگا. یہ جو خاموشی ہے نا نذیر چوہان کے اوپر اتنی, یہ کسی اپوزیشن والے نے شہزاد اکبر کے ساتھ یہ کیا ہوتا, انہوں نے الٹا لٹکا دینا تھا. کیوں نذیر چوہان تھانے بھی جاتا ہے تو گرفتار نہیں کرتے؟ ویسے تو مذہبی منافرت پھیلانے کی بڑی سخت سزا ہے, اس پہ بالکل ٹالرنس نہیں ہے. آپ کا احتساب کا وزیر ایف آئی آر کراتا ہے, ملزم نہیں پکڑا جاتا, اس لیے کہ بجٹ پاس کرانا ہے. بھائی اس کو پکڑ لیں گے تو پنجاب کا بجٹ ڈیبیکل ہو سکتا ہے. لیکن بریگیڈیئر صاحب نے افتتاح میں یہ بات کہی تھی مزمل, کسی جماعت میں کسی جہانگیر ترین میں یہ نہیں ہے سکت کہ وہ بجٹ نہ پاس ہونے دے. حدیث تھوڑی ہے, آپ دیکھیں عمل دیکھیں. وہ تھانے بیٹھا ہوا تھا, اس کے خلاف ایف آئی آر تھی, اس کے اوپر ایف آئی آر کٹی ہوئی تھی, وہ تھانے کے باہر کھڑا تھا, کسی میں ہمت نہیں ہے اسے گرفتار کرنے کی. بات بڑی سازشی اتنی کمزور ہے یہ حکومت. اگر پوری پی ڈی ایم جو ہے, اگر پوری پی ڈی ایم عمران خان کو گھر سے باہر نہیں نکال سکی اقتدار سے, جو ڈیٹے دیتی تھی کہ 1 جنوری کا سورج عمران خان نہیں دیکھے گا, وہ جہانگیر ترین ان کی حکومت ختم کرے گا. ہر فرعون کے گھر اندر سے ہی مرنا ہے. جب طاقت اندھی ہو جائے, جب طاقت اندھی ہو جائے تو پھر اندر سے ہی مرتے ہیں. اچھا تو دیکھیں نا سلمان عابد صاحب کی اس بات میں بھی وزن ہے نا. دیکھیں آپ بھی یہیں پر ہیں, میں بھی یہیں پر ہوں. 11 تاریخ کو بجٹ آ رہا ہے نا, صحیح. 11 تاریخ سے پہلے جہانگیر ترین کے حوالے سے کوئی رپورٹ نہیں آنے والی, یہ لکھ لیں. اور یہی جہانگیر ترین گروپ جو ہے, جو انڈیویجلی جا کے چیف منسٹر کے ساتھ اپنی اپنی پرسنل بارگیننگ کر چکا ہے, یہ سارے لوگ ووٹ دیں گے, بجٹ بھی پاس ہوگا, آپ دیکھ لیجئے گا. دیکھیے بات یہ ہے کہ اگر جہانگیر ترین اتنی بڑی طاقت ہوتے نا, جو یہ کہتے ہیں کہ میں نے حکومت بنائی ہے, حکومت کیسے بنی ہے؟ کیا جہانگیر ترین نے حکومت بنائی ہے؟ مجھے بتائیے. کیا لوگ جہانگیر ترین کے کہنے پہ کیسے بنی ہے سر؟ کیا دیکھیں, جب آپ کے سامنے وہاں کے جو ساؤتھ پنجاب سے جو لوگ آئے ہیں, کیا وہ جہانگیر ترین کے کہنے پہ آپ کے خیال ہے کہ حکومت میں شامل ہوئے تھے؟ یہ حکومت جو ہے یہ بجٹ بھی پاس کرے گی. تو کس کے کہنے پہ وہ شامل ہوئے تھے پھر یہ بتائیں سلمان عابد صاحب. اگر جہانگیر دیکھیں, آپ کو نہیں پتا کس کے کہنے پہ شامل ہوئے؟ نہیں مجھے نہیں پتا نا, مجھے تو جہانگیر ترین پتا تھے. سر جہانگیر ترین تو بیچ میں ایک مورا تھے. اگر وہ اتنے بڑے پاپولر لیڈر ہوتے, کس کا مورا تھے سلمان عابد صاحب؟ That's what we want to know. اگر جہانگیر ترین کے کہنے پہ 40-50 لوگ پارٹی میں شامل ہو سکتے ہیں نا, تو آج جہانگیر ترین اس ملک کے وزیر اعظم ہوتے, ڈسکوالیفائی ہو کے نہ بیٹھے ہوتے. اگر وہ جس کا مورا تھے وہ اس کے کہنے کے بغیر انہوں نے اگر چیخیں مارنا شروع کر دی اور آوازیں لگانا شروع کر دی تو پھر میں نے آپ کو بتا دیا, یہ عثمان بزدار کے پاس آ کے انڈیویجلی سب نے اپنے اپنے ڈیولپمنٹ فنڈ مانگے, سب نے کہا جی ہمارے وہاں پہ متعلقہ ڈی پی او لگا دیں, ڈی سی لگا دیں, ایس ایچ او لگا دیں, پٹواری لگا دیں, ہمارے معاملے پورے کر دیں, ہم آپ کے ساتھ ہیں. کیا رپورٹ آنا اتنا ضروری ہے منظر عام پر قمر چیمہ صاحب, یا بیہائنڈ دی ڈورز بھی یہ کمیونیکیٹ کر دیا جاتا ہے لیٹ دی بجٹ پاس, ڈونٹ ڈو اینی تھنگ, یو آر اے کلین چٹ؟ دیکھیے میرا خیال یہ ہے کہ اس طرح بھی کیا جا سکتا ہے. اگر جہانگیر ترین کو ایشور کرایا جائے تو شاید وہ مان ہی جائیں گے, کیونکہ ان کے پاس بھی کوئی اتنے لمبے چوڑے کارڈ نہیں ہے, وہ بھی تو ان لوگوں کے ساتھ ہی کھیل رہے ہیں, تو وہ کل کو یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ میں گرا دوں گا. ہاں اگر پنجاب گورنمنٹ گر جائے تو سب کے لیے شاید اچھا ہوگا, لیکن شاید جو ہے وہ عمران خان صاحب وکٹم کارڈ بھی استعمال کرنا چاہتے ہیں, لیکن شاید ان کی مرضی کا وزیر اعلیٰ بھی نیکسٹ نہ آ سکے. سو بہت ساری چیزیں ہیں, لیکن
فار دا سیک آف دا کنٹینیوٹی ان دا سسٹم میرا خیال ہے کہ یہ سب ووٹ دے دیں گے اور کوئی اتنا بڑا پرابلم ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا مجھے, اور نہ ہی جہانگیر ترین اس حد تک جائیں گے, کیونکہ پھر ان کے اپنے راستے بھی بند ہو جائیں گے اور کیسز تو چل ہی رہے ہیں, سزائیں بھی ہو سکتی ہیں, جیلوں میں بھی جا سکتے ہیں, پھر تو کھلے عام جنگ شروع ہو جائے گی. اچھا, اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ واقعی ان کے اوپر جتنے بھی کیسز ہیں وہ بالکل کلین, ہی کمز آؤٹ کلین ان دس. بٹ دین 2023 کے لیے آپ نے کہا نا سب اس چیز پر متفق ہیں اندر سے کہ سسٹم چلتا رہے, اینڈ وی آر موونگ ٹورڈز 2023. اب 2023 کا سیناریو جو بریگیڈیئر صاحب کو نظر آ رہا ہے, آپ اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ یہ پولیٹیکل سپیس بنائی جائے گی, نہیں بنائی جائے گی فار پیپلز پارٹی اینڈ پی ایم ایل این؟ دیکھیں جی, یہ جو پولیٹیکل سپیس مجھے نظر آ رہی ہے اس میں پیپلز پارٹی جو ہے اور پی ایم ایل کیو اور پی ٹی آئی, یہ سارے مرکز میں ایک سارٹ آف کولیشن ڈیولپ ہوتا نظر آ رہا ہے. اچھا, پیپلز پارٹی یہ چاہتی ہے کہ جو سیٹیں آپ نے پی ٹی آئی کو کراچی اور حیدرآباد میں دی ہیں وہ پیپلز پارٹی کو ملیں, اور پنجاب کے اربن سینٹر میں ایک آدھی سیٹ, ایک دو سیٹیں ملیں ان کو, تاکہ وہ دوبارہ مرکز میں پاور اپنی حکومت اسٹیبلش کرنے کے لیے ایک لیجیٹیمیٹ اسٹیک ہولڈر ہوں. لیکن ظاہری بات ہے پی ایم ایل این پنجاب میں تو آ ہی جائے گی, عمران خان صاحب کے پی میں رہیں گے, سو یہ ایک پاور ڈسٹریبیوٹڈ پنجاب کا کیا ہوگا پھر اس کے حوالے سے کیا ہے؟ پنجاب اٹ سیمز کہ نواز شریف صاحب کے پی ایم ایل این کے پاس ہی رہے گا, کیونکہ ان کا بہت بڑا ووٹر بیس ہے جی. آپ جائیں پنجاب کے اندر, آپ وہ بڑے برے حالات میں, انہوں نے پچھلی دفعہ 1 کروڑ 28 لاکھ ووٹ دیے, اگر اس دفعہ تو وہ زیادہ ووٹ لینے کی کیپیسٹی میں. اوکے جی, میرے پاس کیونکہ لاسٹ 3 منٹ ہیں, اس میں میں آپ تینوں مہمانوں سے لینا چاہوں گی. قمر چیمہ صاحب نے اپنی بتا دی جی بریگیڈیئر صاحب, دین مزمل, پنجاب میں ڈائریکٹ کانٹیسٹ ہوگا بٹوین دا پی ایم ایل اینڈ دا پی ٹی آئی. یہ جتنے انہوں نے کہ اپنے احساس پروگرام اور یہ صحت کارڈ اور یہ پروجیکٹ جو سارے ہیں, دے ول گو ان دا پی ٹی آئی فیور. ہاں لاہور میں مانتا ہوں شاید پی ٹی آئی اتنا بڑا ڈنڈ نہ ڈال سکے, وہ تو لاسٹ ٹائم کی 2 سیٹیں تھیں, میں لاہور کی بات کر رہا ہوں جہاں پہ 13 نیشنل اسمبلی کی سیٹیں ہیں. لیکن اس دفعہ پی ٹی آئی مجھے نظر آ رہا ول بی ان مچ بیٹر پوزیشن ان پنجاب ایز کمپیئر ٹو لاسٹ ٹائم. لیکن کیسے گورننس کے تو بہت مسائل ہیں, ان کے اپنے وزراء عثمان بزدار صاحب کی گورننس سے نالاں ہیں. بھائی ابھی 2 سال پڑے, بہت پروجیکٹس مکمل ہونے, بڑی دنیا کو فائدہ بھی ہونا ہے. پنجاب میں جہاں پر پی ایم ایل این کا اتنا بڑا ووٹ بینک ہے مزمل, ایکچوئل جنگ آپ کو پی ٹی آئی اور پی ایم ایل این میں لگ رہی ہے, اور پی ٹی آئی اسکورنگ بیٹر دین پی ایم ایل این. اگر تو آر ٹی ایس نے رزلٹ دینا ہے تو پھر تو ٹھیک ہے, آر ٹی ایس کے رزلٹس تو وہی ہوں گے جو بریگیڈیئر صاحب کہہ رہے ہیں. اور اگر پولنگ اسٹیشنز پہ, اور اگر آر ٹی ایس سے رزلٹ نہیں آنا اور ایکچوئل کاؤنٹنگ ہونی ہے اور پولنگ سٹیشنز پر بھی آزادی ہونی ہے اور کوئی خاص لوگ پولنگ سٹیشن پر نہیں کھڑے ہوں گے اور آر ٹی ایس بھی کچھ خاص لوگوں پہ, تو پھر تو نہیں. لیکن اگر بریگیڈیئر صاحب پولنگ سٹیشن کے باہر کھڑے ہوں گے اور آر ٹی ایس بھی ان کے کنٹرول میں ہوگا تو پھر نتائج بھی ان کی مرضی کے ہوں گے. اچھا, اور آپ 2023 تک یہ سسٹم چلتا دیکھ رہے ہیں مزمل؟ میں نہیں دیکھ رہا جی, میں نہیں دیکھ رہا. مجھے اگلا سال مجھے لگ رہا ہے کہ عمران خان صاحب کو بھی پتا ہے کہ اگلا سال الیکشن کا سال ہے, یہ گورنمنٹ وہ ڈریگ نہیں کر سکتے آگے, اسی لیے انہوں نے یکدم نیریٹو بدلا ہے کہ آئی ہیو پرفارم, اور اگلا سال الیکشن کا سال ہے. اگلا سال الیکشن کا سال. چھوٹا سا بات سلمان کہہ دوں, چھوٹی سی بات کہہ دوں, شہباز شریف کا اگر مفاہمتی فارمولہ کامیاب ہوگا تو اس صورت میں پنجاب کا منظرنامہ مختلف ہوگا. لیکن میں رانا ثناء اللہ کا ایک بیان جو انہوں نے ایک جگہ پہ کہا ہے کہ انہوں نے کہا میں نے پورا پنجاب پھرا ہے, اور یہ میں بار بار کہتا رہا ہوں کہ مسلم لیگ نون کے ارکان قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی کی میجورٹی شہباز شریف کے ساتھ ہے. تو رانا ثناء اللہ نے کہا ہے کہ اگر ہم نے مفاہمت نہ کی اور اگر ہم اسی ٹکراؤ کی سیاست کے ساتھ پنجاب میں 2023 کا الیکشن لڑیں گے تو ہمارے بیشتر اس وقت کے ارکان اسمبلی ہمارا ٹکٹ لینے سے انکار کر دیں گے. اب بس ایک ورڈ بتا دیں, I have to close the show. مفاہمت کس سے؟ مفاہمت اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو شہباز شریف کہہ رہے ہیں. اوکے, تھینک یو سو مچ, بہت بہت شکریہ. اسٹیبلشمنٹ سے مفاہمت اگر ہو گئی تو بالآخر وہ سارے نعرے بھی ہیں, ووٹ کو عزت دو, وہ اسٹیبلشمنٹ کے جو ان کے رول آف دا گیم سیٹ کرنے تھے, چاہے وہ پیپلز پارٹی نے کرنے ہو یا پی ایم ایل این نے کرنے ہو, الٹیمیٹلی ان ساری چیزوں کے اندر اپنی پولیٹیکل سپیس انہی سے حاصل کرنے کے لیے ساری تگ و دو میں لگے ہوئے ہیں. مزمل دیکھتے ہیں کہ اگلا سال الیکشن کا سال ہے, بقیہ میرے تینوں مہمان کہتے ہیں نہیں, سسٹم چلتا رہے گا اور اصل کانٹیسٹ اور اصل مقابلہ جو ہے وہ 2023 کے الیکشن میں ہی ہوگا. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.